बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अरबों खरबों दरूदो सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी औलाद, उनकी आल पर अल्लाह ताला मग़फ़िरत फरमाए, आपकी, मेरी और तमाम उम्मत के मुसलमानों की, और क़यामत के दिन अपने ठंडे अर्श का साया नसीब फरमाए, आमीन। नाज़रीन गिरामी, नमाज अदा करने की अहमियत और फजीलत का अंदाज़ा इससे लगाया जा सकता है कि कुरान मजीद में तकरीबन 700 मकामात पर नमाज का जिक्र आया है। दर्ज अहदीस मुबारका में नमाज की फजीलत बयान की गई है। बेशक जो लोग ईमान लाए और उन्होंने नेक अमाल किए और नमाज कायम रखी और ज़कात देते रहे, इनके लिए इनके रब के पास इनका अजर है और इन पर आखिरत में न कोई खौफ होगा और ना ही वो रंजीदा होंगे। सूरह अल बकरा। हजरत अबादा बिन सामत रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है कि उन्होंने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना, 5 नमाजें हैं जिनको अल्लाह ताला ने अपने बंदों पर फर्ज करार दिया है। जिसने इन नमाजों को बेहतरीन वजू के साथ इनके मुकर्ररा औकात पर अदा किया और इन नमाजों को रुकू, सजूद और कामिल खुशू से अदा किया, तो ऐसे शख्स से अल्लाह ताला का वादा है कि इसकी मग़फ़िरत फरमा देगा। और जिसने ऐसा नहीं किया, यानी नमाज ही ना पढ़ी या नमाज को अच्छी तरह ना पढ़ा, तो ऐसे शख्स के लिए अल्लाह ताला का कोई वादा नहीं है। अगर चाहे तो इसकी मग़फ़िरत फरमा दे और चाहे तो इसको अज़ाब दे। हज़रत अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौसम सरमा में जब पत्ते दरख्तों से गिर रहे थे, बाहर निकले। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दरख्त की 2 शाखों को पकड़ लिया। अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं कि शाख से पत्ते गिरने लगे। रावी कहते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पुकारा, ए अबू ज़र। मैंने अर्ज़ की, लब्बैक या रसूल अल्लाह। हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमान बंदा जब नमाज इस मकसद से पढ़ता है कि इसे अल्लाह ताला की रज़ा हासिल हो जाए, तो इसके गुनाह इसी तरह जर जाते हैं जिस तरह ये पत्ते दरख्त से जरते हैं। अहमद बिन जुम्बल। नाज़रीन गिरामी, आज आपके सामने नमाज से मुतल्लक बहुत ही अहम मालूमात आपके सामने पेश करने जा रहे हैं। मोहतरम नाज़रीन गिरामी, कज़ा नमाज़ें कैसे पढ़े, यानी अगर किसी की बहुत ज़्यादा नमाज़ें कज़ा हो चुकी हों तो अब वो इन नमाज़ों को पढ़ना चाहता है, तो इन नमाज़ों के पढ़ने का आसान तरीका क्या है, इसी मसले को ध्यान से सुनने की ज़रूरत है। उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो देखकर आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा हासिल होगा। सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि जिसने कभी भी नमाज ना पढ़ी हो, अब इसे तौफीक नसीब हो रही है, और अगर वो इन कज़ा नमाजों को पढ़ना चाहता है तो जब से वो बालग हुआ है इस वक्त से नमाजों का हिसाब लगाए और जितनी नमाजें इसकी कज़ा हैं, अगर वो इन तमाम नमाजों को अदा करना चाहता है, लेकिन इसे बालग होने की तारीख याद नहीं है, इसे मालूम नहीं है कि कब वो बालग हुआ था, तो फ़िक़हाए इकराम फरमाते हैं कि एहतियात इसी में है कि अगर औरत है तो फिर 9 साल से और अगर मर्द है तो फिर 12 साल से बलूगत का हिसाब लगाए और फिर इसी हिसाब से जितने सालों की कज़ा नमाजें इसके ऊपर हैं, इन तमाम नमाजों को अदा करे। और दूसरी बात ये भी है कि याद रखने के काबिल है कि कज़ा नमाज हर रोज़ की 20 रकातें होती हैं, यानी कज़ा नमाजों में सुन्नतों और नवाफिल की कज़ा नहीं होती है, सिर्फ फ़र्ज़ों और वितर ही की कज़ा की जाए, यानी फजर के 2 फ़र्ज़, ज़ोहर के 4 फ़र्ज़, असर के 4 फ़र्ज़, मगरिब के 3 फ़र्ज़ और इशा के 4 फ़र्ज़ और 3 वितर, इनकी कज़ा की जाएगी। इसके अलावा बाकी जो सुन्नतें और नवाफिल हैं, इनकी कज़ा नहीं की जाएगी। और कज़ा नमाज की नियत कैसे करनी है? नियत कहते हैं दिल के पुख्ता इरादा को, लेकिन अगर ज़बान से कहना चाहें तो फिर इस तरह से भी कह सकते हैं कि मैं नियत करती हूँ या करता हूँ सबसे पहले कज़ा होने वाली फजर नमाज की वास्ते अल्लाह ताला के मुँह में रहाना काबा की तरफ अल्लाहु अकबर, और ऐसा ही ज़ोहर का कहेंगे
سب سے پہلے قضا ہونے والی نماز عصر کی، سب سے پہلے قضا ہونے والی مغرب کی، سب سے پہلے قضا ہونے والے عشاء نماز کی، اور سب سے پہلے قضا ہونے والے وتروں کی۔ یعنی جب بھی نیت کریں گے اس وقت یہی کہیں گے کہ سب سے پہلے جو قضا ہونے والی ہے، جو نماز ہم ادا کر لیتے ہیں وہ ہمارے سر سے اٹھ جاتی ہے، اس سے ہم بری الذمہ ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد قضا ہونے والی نماز ہوتی ہے، وہی ہماری سب سے پہلے قضا ہونے والی ہوتی ہے، کیونکہ جو پہلی ہماری قضا نماز تھی وہ ہم ادا کر چکے ہیں، اس سے بری الذمہ ہو چکے ہیں۔ اس کے بعد والی پھر ہماری سب سے پہلی قضا نماز کہلاتی ہے۔ اس طریقے سے ہم قضا نماز ادا کریں گے۔ تیسری بات یہ ہے کہ اگر کسی کی کثیر نمازیں قضا ہو چکی ہیں، اب اس بارے میں فقہائے کرام بیان کرتے ہیں کہ بہتر تو یہی ہے کہ جس طرح نماز پڑھی جاتی ہے اسی طرح مکمل نماز پڑھے، لیکن اگر کسی کی بہت زیادہ نمازیں قضا ہو چکی ہیں تو اس کے لیے تخفیف ہے۔ تخفیف کیا ہے؟ سب سے پہلے تخفیف تو یہ ہے کہ رکوع میں 3 مرتبہ تسبیح پڑھی جائے، سبحان ربی العظیم، تو 3 مرتبہ کی جگہ 1 مرتبہ پڑھیں، لیکن یہ بات ذہن میں رہے کہ جب وہ اچھے طریقے سے رکوع میں پہنچ جائے تو تب 1 مرتبہ تسبیح پڑھنا بھی کافی ہے، اور تسبیح مکمل ہو جانے کے بعد سمیع اللہ حمید کہہ کر کھڑا ہو جائے۔ اسی طرح سجدے میں جو تسبیح پڑھی جاتی ہے، سجدے میں بھی کم از کم 3 مرتبہ تسبیح پڑھی جاتی ہے، تو سجدے میں بھی 3 مرتبہ کی جگہ 1 مرتبہ تسبیح پڑھ لے تو یہ سجدہ ہو جائے گا۔ مطلب یہ ہے کہ ہر رکوع اور سجدے میں صرف 1 مرتبہ تسبیح پڑھ لی تو کافی ہوگی۔ ایک تو تخفیف یہ ہوئی۔ دوسری تخفیف، جس طرح 4 رکعت فرض نماز پڑھ رہے ہیں، یعنی ظہر کے ہیں، عصر کے ہیں یا عشاء کے ہیں یا مغرب کے 3 فرض ہیں، ان میں یہ ہے کہ تیسری اور چوتھی رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھی جاتی ہے، لیکن اگر کسی کی بہت زیادہ نمازیں قضا ہو چکی ہیں تو اس میں یہ تخفیف ہے کہ سورہ فاتحہ کی جگہ 3 مرتبہ سبحان اللہ پڑھ لے، یعنی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، یہ پڑھ کر رکوع میں چلا جائے۔ اور دوسری تخفیف یہ ہوگی، تیسری تخفیف یہ ہے کہ قضا آخر میں، یعنی جب نماز ختم ہوتی ہے تو پڑھتے ہیں، اتحیات مکمل کرنے کے بعد درود پاک پڑھا جاتا ہے، اور درود پاک کے بعد دعا پڑھی جاتی ہے۔ اس میں یہ ہے کہ اتحیات پڑھنے کے بعد درود پڑھنے کی جگہ صرف اتنا پڑھ لے، یعنی اتنا درود پاک کی کلمات پڑھے، اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ، یہ تیسری تخفیف ہے۔ اس کے بعد پھر سلام پھیر لے، یعنی مکمل درود پاک اور دعا نہ پڑھنے کی اجازت ہے، یہ تخفیف ہے اس شخص کے لیے جس کی کثیر تعداد میں نمازیں قضا ہوئی ہیں۔ اور چوتھی تخفیف یہ ہے کہ جو وہ وتر نماز ہے، تیسری رکعت میں سورج ضرور ملانی ہے۔ فرضوں میں تیسری اور چوتھی رکعت میں سورج کی جگہ 3 مرتبہ سبحان اللہ پڑھ لینا ہی کافی ہے، لیکن وتر کی جو نماز ہے اس میں تیسری رکعت میں سورۃ فاتحہ بھی پڑھی جائے گی اور دوسری سورت بھی ملانی ضروری ہے۔ اب اللہ اکبر کہہ کر دعائے قنوت پڑھی جاتی ہے، لیکن دعائے قنوت کی جگہ اگر وہ رب اغفر لی رب اغفر لی رب اغفر لی 3 مرتبہ پڑھ لے یا پھر 1 مرتبہ پڑھ کر رکوع میں چلا جائے تو تب بھی اس کی نماز بالکل درست ہے۔ قضا نمازوں کے لیے اس تخفیف کے ساتھ اگر نماز پڑھیں گے تو آپ کی جو بہت زیادہ نمازیں قضا ہو چکی ہیں وہ بہت جلد ادا ہو جائیں گی۔ فقہائے کرام بیان کرتے ہیں کہ اس طریقے سے اس تخفیف کا فائدہ اٹھا کر جس شخص کی زیادہ نمازیں قضا ہو چکی ہیں وہ اپنی نمازوں کو جلد ادا کر کے فرائض سے بری الذمہ ہو جائیں۔ اور یاد رکھیے، قضا نمازوں کے ساتھ ساتھ توبہ کرنا ضروری ہے، کیونکہ نمازیں جو قضا ہوئی ہیں ان کا گناہ تو ہے، تو گناہ سے توبہ کرنا لازمی ہے۔ ایک تو نماز ادا کریں گے، اس کے بعد پھر سچے دل سے توبہ کریں، تو اس آسان طریقے سے اپنی قضا نمازوں کو ادا کر کے اللہ کی بارگاہ میں سرخرو ہو جائیں گے۔ اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر کسی شخص نے بلوغت کے کافی عرصہ گزر جانے کے بعد نماز پڑھنا شروع کی ہو یا کبھی پڑھتا ہو اور کبھی چھوڑ دیتا ہو تو اس پر لازم ہے کہ زندگی سے متعلقہ ضروری کاموں کے علاوہ سب کام چھوڑ کر نمازوں کی قضا شروع کر دے
اور وہ اس وقت تک قضا نمازیں عطا کرتا ہے جب تک کہ اس کے غالب گمان کے مطابق تمام قضا نمازیں ادا نہ ہو جائیں۔ اگر اس دوران اس کو موت آ گئی تو اللہ کے فضل سے امید ہے کہ اس کی بخشش ہو جائے گی۔ اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے، اور جو شخص بھی اپنے گھر سے اللہ اور اس کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف ہجرت کرتے ہوئے نکلے، پھر اسے راستے میں ہی موت آ پکڑے تو اس کا اجر اللہ کے ذمہ ثابت ہو گیا، اور اللہ بڑا بخشنے والا مہربان ہے۔ سورۃ النساء۔ اور اگر کوئی شخص ایسا نہ کر سکے تو اس سے کم درجہ یہ ہے کہ ہر نماز کے ساتھ ایک یا جس قدر ممکن ہو قضا نمازیں پڑھتا رہے۔ قضا نمازوں کے صرف فرائض اور وتر ادا کرے۔ مثلاً پورے دن کی قضا نمازیں ادا کرنی ہے تو پھر کل 20 رکعتیں اس طرح ادا کرے: 2 فرض فجر کے، 4 فرض ظہر، 4 فرض عصر، 3 فرض مغرب اور 4 فرض عشاء بما 3 وتر۔ اسی طرح نیت کرے، مثلاً میں اپنی گزشتہ فجر کو ادا کرنے کی نیت کرتا ہوں جس کا میں نے وقت پایا اور ادا نہیں کی۔ ہر قضا نماز کی اسی طرح نیت کرے، دل میں ارادہ کرے، زبان سے ادا کرنا ضروری نہیں۔ محترم ناظرین گرامی، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، پاک مٹی مسلمانوں کو پاک کرنے والی ہے۔ پھر وہ 10 سال تک پانی نہ پائے، پھر جب پانی پا لے تو اسے اپنی کھال یعنی جسم پر بہائے، یعنی اس کے لیے بہتر ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو 5 وقت باجماعت نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کی مغفرت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔